الذين صحب الله عنهم الرجس والطهارة المتطهرة صلى محمد وعلى محمد لعنة الله الدائم المنكر فزائد المواصل المصائب المعلمين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله بسم الله الرحمن الرحيم إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک مرتبہ سورہ حمد پیغمبر اعظم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم مشہور و معروف ترین ارشاد گرامی ہے کہ حسین سفینہ نجات اور مصباح ہدایت یعنی ہدایت کا چراغ اور نجات کی کشتی ہیں. پیغمبر اعظم نے یہ فرمایا تھا کہ حسین داخل اہل بیت ہیں اس لیے کہ اس سے پہلے پیغمبر یہ بھی فرما چکے ہیں مثل اہل بیت کا مثل سفینہ نوح میرے اہل بیت کی مثال سفینہ نوح جیسی ہے من رکبہا نجا جو اس میں سوار ہوا اس نے نجات پائی ومن تخلف عنہا فغرقہ جو اس سے روگردانی کی یعنی جو ان کے قدموں سے وابستہ نہیں ہوا جس نے ان کی تعلیمات پہ عمل نہیں کیا وہ غرق ہوا ہلاک ہوا. تو حسین علیہ السلام داخل اہل بیت آیۂ تکفیر کا حسین علیہ السلام داخل اہل بیت ہیں آیۂ مبدت دوا ہے حسین علیہ السلام داخل اہل بیت ہیں آیۂ مباہلہ گوا ہے حسین علیہ السلام شامل اہل بیت ہیں حدیث موصل گوا ہے. نہ خدائی سفینے کی امام کے دست مبارک میں تھی من رکے وہا نجا جو جو امام کے ساتھ ہوا وہ اس نے نجات پائی. کچھ ایسے بھی تھے جو یہ کہہ رہے تھے کہ حسین فتنے میں پڑ رہے ہیں اور ہم یہیں اچھے ہیں تو اچھے رہے آپ حسین جب منزل شہادت تک پہنچ جائیں گے تو فتنہ آپ کو آپ کے گھر میں آ کر خود دب ہو جائے گا. ارباب کرم آج ہی جیسی تاریخ تھی سن 60 ہجری میں 28 رجب جب سفینہ نجات مدینے سے نکلا حسین علیہ السلام قیادت میں امام اپنے نانا کے دین کو بچانے کے لیے اور حق و صداقت کی آواز کو بلند کرنے کے لیے انصاف کو زندگی عطا کرنے کے لیے اور اپنے ساتھ ایک مختصر سی جماعت لیے ہوئے جن میں سے بیشتر ان کے خاندان کے افراد مدینہ منورہ سے مکہ معظمہ پہنچے. 28 رجب کو مدینہ چھوڑا 4 شعبان کو امام علیہ السلام مکہ پہنچ گئے اور کب تک رہے مکے میں یعنی پورا شعبان مکے میں ہے پورا ماہ مبارک رمضان مکے میں ہے پورا شوال مکے میں ہے پورا ذیقعد مکے میں ہے 8 ذیلحج کو امام حسین علیہ السلام مکے سے جا رہے ہیں رخصت ہو رہے ہیں. جب تمام عالم اسلام خانہ خدا کی حج کے لیے آ رہا تھا عین اس وقت امام حج عمرہ سے بدل کر جا رہے ہیں. اسی زمانے میں امام مکے میں رہ کر اپنا موقف اور مشن بیان کرتے رہے اسی 4 میں عمرہ کرنے والے بھی آتے رہے اور اسی زمانے میں پھر حاجیوں کی بھیڑ بھی زیادہ ہو گئی. یہاں تک کہ امام نے محسوس کیا کہ ظالم حکومت و اقتدار نے کچھ افراد کو احرام کے لباس پہنا کر بھیجا لیکن ان کے احرام کے لباس میں خنجر پوشیدہ اور انہیں یہ تاکید تھی یزید کی طرف سے کہ امام جہاں بھی مل جائیں چاہے مقام ابراہیم پہ نماز پڑھتے ہوئے یا مینا اور مشر میں قیام کرتے ہوئے یا صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرتے ہوئے یا خانہ خدا کا طواف کرتے ہوئے جہاں بھی امام مل جائیں بے دریغ انہیں قتل کر. ارباب کرم امام علیہ السلام شہیدوں کے سردار ہیں سید الشہداء ہیں وہ موت سے کیا گھبراتے جن کے بچے تیر کھا کے ہنسنے لگے جن کے چاہنے والے شہادت میں دوسرے پر سبقت کریں وہ موت سے کیا گھبراتے امام کے پیش نظر تھا احترام بیت اللہ. لہٰذا 8 ذی‌الحج جو کہ اسلام میں یوم ترویہ کے نام سے مشہور ہے یعنی اس روز حاجی مکے سے حج کا احرام باندھتا ہے
نبی روز کو یوم عرفہ کہتے ہیں جس دن حاجی مقام عرفات میں پہنچ کر اللہ سے راز و نیاز کرتا ہے، اور دسویں ذی‎الحج کے یوم نہر اور یوم قربانی کہلاتا ہے، آٹھویں ذی‎الحج یعنی اس روز کے تمام حاجی مکے میں ہوتے ہیں، لہٰذا آٹھویں ذی‎الحج کو امام مکے سے اعلان کر کے نکلے تاکہ کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ ہم نہیں تھے ورنہ ہو۔ چنانچہ شاید اب سے کچھ دیر پہلے کا وقت ہو، جیسا کہ روایت نے مناظر بیان کیے ہیں کہ ظہر سے تھوڑی دیر پہلے مقام ابراہیم پہ ہلچل تھی اور ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی آ رہا، اور جب حجاج کرام کی نظریں اٹھیں تو کیا دیکھا، امام علیہ السلام دوہرے انسانی حلقے میں حرم مبارک میں داخل ہو رہے ہیں، امام کو بنی ہاشم اپنے حلقے میں لیے ہوئے ہیں اور بنی ہاشم کو ان کا صاحب اپنے حلقے میں لیے، اور امام کے دونوں آنکھوں سے وہ دریاؤں کی تپاس ہو جاری ہے، اور امام یہ فرما رہے ہیں اللہ کی بارگاہ میں عرض کر رہے ہیں، الہی من الذی وجدک و مازن الذی من فقدک، کریم جس نے تجھے پا لیا اس نے کھویا کیا اور جس نے تجھے کھو لیا اس نے پایا۔ اللہ کے گھر گواہ ہے کہ میں یہاں سے نہیں جا رہا ہوں لیکن میرے قاتل یہاں آ چکے ہیں، میں نہیں چاہتا کہ اللہ کا گھر میرے خون سے بھر جائے۔ چنانچہ آج 28 سفر کو امام مدینے سے نکلے ہیں، یہ رات جو گزری ہے امام اور خراب نہیں تھا، کبھی ماں کی لحد پر، کبھی نانا کی لحد پر، کبھی بھائی کی لحد پر، ہر قبر پر امام ایک بار گئے ہیں لیکن نانا کی قبر پر امام بار بار گئے ہیں۔ فرماتے تھے نانا یہ امت مدینے میں رہنے نہیں دیتی، جب زیادہ دل کو اس طرح ہوا تو روایت کے فقرے ہیں یا امام کو غش طاری ہوا یا حنود کی طاری ہو گئی، اور امام قبر رسول پر آنکھ لگ گئی، کیا دیکھا قبر شگاف ہے اور رسول اللہ سامنے کھڑے ہیں۔ فرماتے ہیں میرے حسین گھبراؤ نہیں، میں ہر منزل پر تمہارے ساتھ ہوں، خبردار تنہا نہ جانا، میری زینب ام کلثوم کو ساتھ لے کے جانا تاکہ یہ قیدی بنے تو میرا دین آزاد۔ جزاکم ربکم خیر الجزا، عبداللہ حلبی نام ایک راوی ہے، وہ بیان کرتا ہے کہ جس وقت امام مدینے سے رخصت ہو رہے تھے میں مدینے میں آیا ہوا تھا، میں نے دیکھا امام کے بیت الشرف کے باہر قناتیں لگی ہوئی ہیں، ایک ایک بیوی بیت الشرف سے نکلتی ہے اور کوئی نہ کوئی جوان بازو پکڑ کر اسے ناکے پہ سوار کرتا ہے۔ راوی بیان کرتا ہے ایک مرتبہ بیت الشرف کا دروازہ کھلا اور ایک بلند قامت بیوی پردے میں غرق سر سے لے کر پیر تک چادر میں نہاں اب بیت الشرف سے برآمد ہوئی کہ اس کا بلند ہونا تھا کہ ایک مرتبہ امام نے آواز دی عباس اٹھو، قاسم پڑھو، اونو محمد چلو، اور امام خود اپنی کرسی چھوڑ کے کھڑے ہو گئے۔ امام نے بازو پکڑ کر سوال کرایا، پوچھا گیا یہ کون بیوی ہے، بتایا یہ علی کی بڑی بیٹی زینب ہے۔ ارباب عزا ذرا منظر سے منظر کو ملائیے، جس بیوی نے 28 رجب کو اپنے سوار ہونے کی یہ شام دیکھی ہو، جب 11 محرم کو خطبے کا جاوا لا کے لائے گئے ہوں گے تو بیوی پر کیا گزری ہوگی۔ شاید اسی لیے مختل نے بیان کیا ہے، بیوی نے شک فرار کا رخ کیا، اے بھیا عباس مدینے سے بڑے احترام سے لائے تھے، آ بھیا مجھے بازو پکڑ کر سوار کرا دو۔ جزا ربکم خیر الجزا، بات کو تمام کر رہا ہوں، ارباب عزا امام کا گھوڑا خود بخود رکا، 6 گھوڑے بدلے گئے، کسی نے قدم آگے نہ بڑھایا۔ اب یہاں پر میر علی اس کی ایک بیت سے میں استفادہ کرتا ہوں، وہ کہتے ہیں کہ ایک مشت خاک چھپ کے اٹھائی حسین نے اور خود سونگی اور بہن کو سبھائی حسین نے، اور ہم چیر کی سنی یہ دہائی حسین نے، ہائے ہائے یہ خاک پھینکو میری جان جاتی ہے، بھیا تمہارے خون کی بوئی سے۔ ارباب عزا امام نے 3 جملے کہے، جملے نہیں ہے امام کا مرثیہ ہے، واللہ ہاں ہونا محت و رحال ہونا،
یہی ہماری سواریاں اٹھیں گی، واللہ ہاہنا مذبوحن اولادنا، یہی ہمارے گود کے پالے ذبح کیے جائیں گے، واللہ ہاہنا تسبی و عیالنا، یہی سیدانیوں کو ریسمان سن میں باندھا جائے گا۔ ارباب عزا دوسری محرم کو امام نے یہ مرثیہ پڑھا، روز عاشور اس مرثیہ کی شر سامنے آئی، سارے خون اسی زمین پہ گرے، اکبر کے سینے کا خون تازہ، عباس کے بازوؤں کا خون، قاسم کی پامال شدہ لاش کا خون، تمام خون اسی زمین پہ گرے، مگر یہ خون ایسا تھا جسے امام نے زمین پہ گرنے نہ دیا، اپنے چہرے پہ مل لیا، بیٹا گواہ رہنا روز قیامت۔